کی ظاہر ہے بہت ساری آپ کے لوگوں کی توقعات بھی ہوں گی، آپ کی اپنی بھی ہوں گی، آپ کے والد صاحب نہیں ہیں پارلیمنٹ میں، کس طرح ان کی کمی پوری کریں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس وقت متحدہ مجلس عمل پارلیمان کے اندر ہے اور پارلیمانی جدوجہد پارلیمنٹ کے اندر ممبران کریں گے اور پارلیمان سے باہر وہ خود اس کی قیادت کریں گے۔ بیانیہ آپ کے سامنے آ چکا ہے، بہت واضح ہے۔ آج بھی اگر ہم نے حلف اٹھایا ہے پارلیمنٹ کے اندر تو وہ متحدہ اپوزیشن کے اصرار پر، اور انشاءاللہ جو اپوزیشن نے انتخابی نتائج کو متفقہ طور پر مسترد کیا ہے، ہم اس کی جواب طلبی پارلیمان کے اندر اور پارلیمان سے باہر اس کا جواب بھی دیں گے، اور امین کے ساتھ وفاداری کا آج ہم نے حق دیا ہے تو دوسری قوتوں کو بھی ہم اسی آئین کے ساتھ جو انہوں نے حق دیا ہے اس حوالے سے ہم ان کو احساس دلائیں گے کہ آپ بھی اس پارلیمنٹ سے کیا امید ہے۔ اس پارلیمنٹ کا جو اس وقت اللہ کرے ہم اس پارلیمنٹ کا حق ہے، ورنہ تو جو انتخابی نتائج اس قسم کے آئے ہیں اور جو دھاندلی اور بدترین دھاندلی کی پاکستان کے اندر صرف سیاسی جماعتیں نہیں ہیں بلکہ بین الاقوامی مبصرین نے بھی اس کو پاکستان کی بدترین دھاندلی انتخابات کہا ہے، تو مجھے تو خود امید نہیں ہے آگے ان شاء اللہ میدان میں سیاسی جماعتیں ہوں گی، سیاسی قائدین ہوں گے، ہم بہرحال قوم کی ترجمانی کریں گے اور ان شاء اللہ ان کو جو ہمارے قائدین پارلیمنٹ سے باہر ہیں پارلیمنٹ کے اندر کوشش کریں گے کیونکہ کمی پورا۔ سب سے پہلے تو ہم اپنے اسلامی تشخص کو بچانے کی کوشش کریں گے، جمہوری تشخص کو بچانے کی کوشش کریں گے، اور اس کے بعد آئین کے اندر جو نوجوانوں کو حاصل ہے، قوم کو حاصل ہے، عمل اس پر میں نہیں سمجھتا کہ کام ہو رہا ہے یا عمل ہو رہا ہے، ہم کوشش کریں گے کہ ہم پاکستان کے آئین کو عمل نافذ ہوتا ہوا دیکھ سکیں۔ بالادستی کو بحال کرنے کے لیے، قائم کرنے کے لیے کیا ایسا کہے گی یہ پارلیمنٹ، اور یہ مختلف آپ کو لگتی ہے پارلیمنٹ اس وقت جو صورتحال ہے یہ پارلیمنٹ بدترین دھاندلی کی نتیجے میں وجود میں آئی ہے؟ صرف پارلیمان ہی نہیں بلکہ ہمارے ملک کے تمام ادارے اس وقت دباؤ میں ہیں، اور جمہوری قوتوں کا، سیاسی لوگوں کا یہی کردار ہوتا ہے کہ وہ اپنے اداروں کو دباؤ سے نکالیں، ہم اپنی عدلیہ کو دباؤ سے نکالنے کی کوشش کریں گے، ہم باقی دیگر اداروں کو دباؤ سے نکالنے کی کوشش کریں گے۔ پاکستان میں جمہوریت اور اسلام کے حوالے سے ہمارا تشخص ہے، اس وقت ہم اس صورت حال میں ہے کہ اس کی بقا کی جائے۔